السلام علیکم فرینڈس، ویلکم ٹو مائی چینل زکیہ ہوم کریشن۔ کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ایم شور مزے میں ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ تو فرینڈس، آج بھی آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت میکسی ڈیزائننگ کے آئیڈیاز لے کر آئی ہوں۔ فل لینتھ میکسی ڈیزائننگ ہے آج کی ویڈیو میں۔ پلس سائز وومنس کے آئیڈیاز بھی ہیں، بہت ہی خوبصورت اسٹائلش اسٹیچنگ ہے۔ اگر آپ کو اسٹیچنگ آپ نے دیکھنی ہے تو آپ اسٹیچنگ پہ فوکس کریں گے تو آپ کو بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز ملیں گے۔ بہت ہی خوبصورت پرنٹ ہیں، لائننگ میں بھی ہے، پرنٹ میں بھی ہے، ڈاٹ میں بھی ہے، ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں میکسی کے۔ کیجول ویئر اینڈ پارٹی ویئر دونوں ہی آئیڈیاز آج کی ویڈیو میں موجود ہیں، اس لیے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا تو بنتا ہی ہے۔ بہت ہی خوبصورت پرنٹ ہے، 3D پرنٹ بھی ہے، اسمال پرنٹ بھی ہے، اور بہت ہی خوبصورت سے نیک ڈیزائنس اینڈ سلیو ڈیزائنس کے آئیڈیاز بھی موجود ہیں آج کی ویڈیو میں۔ تو فرینڈس، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اپنے دوستوں اور پیاروں کے ساتھ شیئر کیجئے، فیڈ بیک دیجیے کہ آج کی ویڈیو کیسی لگی ہے۔ انشاء اللہ تعالیٰ پسند آئے گی، کیونکہ بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز ہیں، فل سلیوز کے ساتھ ہیں، ہاف سلیوز کے ساتھ ہیں، اینڈ سلیو لیس بھی ہیں۔ آپ کو جو بھی پسند ہو آپ یہاں سے آئیڈیاز دیکھ سکتے ہیں۔ آپ اگر ایک پک میں آپ کو نیک ڈیزائنس پسند آ رہا ہے اور دوسری پک سے آپ کو سلیو ڈیزائنس پسند آ رہا ہے تو اگر آپ اسٹچ کروائیں گے تو یہاں سے آپ کو بیسٹ آئیڈیاز مل جائیں گے۔ پلس سائز وومنس کو کس طرح کے پرنٹ ویئر کرنا چاہیے، کس طرح کے اسٹیچنگ کے آئیڈیاز ہونے چاہیے، یہ تمام آئیڈیاز آج کی ویڈیو میں آپ دیکھیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ پسند آئے گی۔ نیچے دیے گئے بیل آئیکن کو اگر آپ ہٹ کریں گے تو، اور آل کے بٹن کو بھی ہٹ کریں گے تو تمام ویڈیوز جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں اس کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملتی رہے گی۔ لیئر میں ہیں، رفل میں ہے، اور بہت ہی خوبصورت فریل میں ہے، ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں ایک ہی ویڈیو میں، تو اس لیے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا تو بنتا ہے۔ بہت ہی لیٹسٹ اینڈ بیوٹیفل آئیڈیاز لے کر آتی ہوں آپ لوگوں کے لیے، انشاءاللہ تعالی آج کی آئیڈیاز بھی آپ لوگوں کو پسند آئیں گے۔ تو فرینڈس، ہماری ویڈیوز کا مقصد جسٹ آپ لوگوں کے ساتھ آئیڈیاز شیئر کرنا ہے۔ اگر آج کی ویڈیو کے آئیڈیاز آپ کو پسند آ جاتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، تو میرے چینل کو شیئر کیجیے گا اپنے دوستوں کے ساتھ، پیاروں کے ساتھ، تاکہ وہ بھی اس طرح کے آئیڈیاز سے فائدہ اٹھا سکیں۔ آپ ان کو آن لائن منگوا سکتے ہیں اگر آپ کی چوائس